بسم الله الرحمن الرحيم. عزيز علي مطلب خرج کل دعوت نامہ جیسے ہی اللہ کے کرم سے شروع کر دیا چند اشعار ساتھ ساتھ آنے لگے اور میں نے ساتھ ساتھ کہہ دیا واسی بھائی دیکھیے گا تمام حاضرین جو بیٹھے ہیں ان کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں جہاں جہاں خالی جگہ بچوں سے گزارش فل اپ کر لیں کیونکہ باہر سے بھی لوگ اگر آئیں گے تو ان کو بیٹھنے میں آرام ہوگا مطلب سنے گا بس کیا چاہتا بھائی کہ حضرت یہ اصل میں عنوان جو ملا تھا ذکر اہل بیت رسول ذکر اہل بیت رسول یہ عنوان بنا ہے بڑا پیارا عنوان اسی کے کارن کہ ذکر آل مصطفیٰ کی بس ہوئی مطلب کا پہلا مصرع ہے ذکر آل مصطفیٰ کی بس ہے ذکر آل مصطفیٰ کی بس ہے ایسا لگتا ہے خدا کی بس ہے ایسا لگتا ہے خدا کی بزم ہے شعر سنیے ایسا لگتا ہے خدا کی بزم ہے کہ عرش پر عیسیٰ بتاؤ کیا کرے عرش پر عیسیٰ بتاؤ کیا کرے وہ دوا کی یہ شفا کی بزم ہے رسول اللہ
وسلم کے سلسلے ہیں. مرندگان نعرہ سلامات، اگر علی نہیں ہوتے تو کیا ہوا ہوتا؟ کفوے بیچ شہر انبیاء نہیں ہوتا، کل عالمین میں مشکل کشا نہیں ہوتا، خدا کا شیر کوئی دوسرا نہیں ہوتا، خدا کا شیر کوئی دوسرا نہیں ہوتا، دلوں پہ امن کا مہر کا خوف چھا جاتا، علی نہ ہوتے تو ایمان کو کفر کھا جاتا، علی نہ ہوتے تو ایمان کو کفر کھا جاتا. اور علی کی مدح کی کوشش ہے اس مسدس میں. بیٹا توجہ سے سنو، دیکھیں کہ اس کا آگے دیکھیں کہ جانتے ہیں کہ علی کی مدح کی کوشش ہے اس مسدس میں. میں ایک بوند سمندر کہاں میرے بس میں، تیرے آگے ہر ایک پس کری نہ دے سکا کوئی تجھ کو کبھی شکست.